अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर और मैं हूं अली डार। दोस्तों, अगर आपको इम्तिहान पास करना हो या इम्तिहान में अच्छे नंबर लेने हो तो उसके लिए आपके पास दो तीन तरीके होते हैं। एक तरीका तो ये होता है कि आप बहुत अच्छी तैयारी करते हैं, बहुत पढ़ते हैं, लिखते हैं, उस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। और दूसरा तरीका ये होता है कि आपको मालूम होता है कि मैं इतना इंटेलिजेंट हूँ, मैं इतना काबिल हूँ, मैं इस इम्तिहान को बिना तैयारी के भी पास कर लूँगा। या तीसरा तरीका जिसका इस्तेमाल पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा होता है, एग्जामिनर को ख़रीदने की ट्राई की जाती है, उसको पैसे दिए जाते हैं और अपनी मर्ज़ी का जो रिज़ल्ट है वो तैयार करवा लिया जाता है। मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो कि नून लीग की सीनियर रहनुमा हैं और आपको मालूम है कि इस वक्त पाकिस्तान की वो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, वो एक बड़े इम्तिहान के अंदर, एक बड़े मुकाबले के अंदर जो है वो बुरी तरह फेल हो गई हैं। उन्होंने एक इंटरव्यू दिया, आपकी शायद नज़रों से ये इंटरव्यू गुजरा हो, उन्होंने स्काई न्यूज़ को इंटरव्यू दिया। एक बहुत बड़ा नाम है स्काई न्यूज़, जो कि बरतानवी एक बड़ा इदारा है और दुनिया जानती है, मानती है उसको। वहाँ पर वो बिना तैयारी किए उस इंटरव्यू पर जाकर वो बैठ गई और वहाँ पर उनको हजीमत का, नाकामी का, उनकी जो सियासी करियर था उसकी वहाँ पर मौत वाक़ई हो गई। मैं आपको बताता हूँ कि उन्होंने उस इंटरव्यू के लिए बिल्कुल तैयारी नहीं की हुई थी, ना वो इतनी काबिल थी कि वो उस सिचुएशन को अच्छे तरीके से हैंडल कर लेती और ना वो उस सहाफ़ी को या उस इदारे को ख़रीदने की सलाहियत रखती है, क्योंकि वहाँ पर प्योर सहाफ़त की जाती है। वहाँ पर जो है वो इदारा एक बहुत बड़ा काबिल इंडिपेंडेंट इदारा है जिसका मैं आपसे जिक्र कर रहा हूँ, स्काई न्यूज़ का। तो वहाँ पर इन्होंने इंटरव्यू दिया। पहले आप ये क्लिप देखें कि इंटरव्यू में उन्होंने क्या कहा, क्या सवालात किए, उन्होंने क्या जवाब दिए। उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, बताता हूँ कि इंटरव्यू में मरियम औरंगज़ेब से क्या पूछा गया, क्या बता रही हैं वो। उसके बाद मैं आपके सामने तमाम तर जो हकाइक हैं, जो असल चीज़ है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। पहले आप पे क्लिप देखें। First of all, the government has nothing to do with this arrest. Do you have faith in your Supreme Court? As an institution, yes. As individuals, I have questions. Pakistani paramilitaries pulling him from a court, pushing him into a van, was the right way to do it. What if I ask you, what were the other opportunities? I didn't understand that. Every time he was called by the court, as I said before, the courts were attacked. So that justifies sending armed paramilitaries in to pull him from a court. No, I something that the Supreme no. I Court think has the government. itself No, the ruled government out. has not sent anybody. Yes. Madam, I think then you are not aware of the fact. I can give you evidence. I was on the ground. No, if you were on the seeing it. ground, then you must have seen bridges, metro, railway stations. The footpaths, the ambulances, the hospital, the mosques and the schools were set on fire. जी, तो पहला सवाल जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो मरियम औरंगज़ेब साहबा से किया गया कि आपने इतनी, आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ आई, इतने आपको मौके मिले कि आप इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लेती, लेकिन फिर क्यों आपने पैरामिलिट्री फोर्सेस का सहारा लिया, यानी कि फ़ौज का क्यों सहारा लिया आप लोगों ने इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए? और जिस तरह से आपने उनको गिरफ्तार किया, जिस तजलील से उनको वहाँ से लेकर गए वो लोग, उस पर आप क्या कहेंगी? तो उन्होंने कहा कि पहली बात तो ये है जी कि हमने इमरान खान साहब को गिरफ्तार नहीं किया, इस गिरफ्तारी से हुकूमत का कुछ भी लेना देना नहीं है। ये गिरफ्तारी जो है ये नैब की जानिब से अमल में लाई गई है, उस पर जो पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं वो भी नैब ने उसका इस्तेमाल किया और करप्शन चार्जेस पे जो है उनको गिरफ्तार कर लिया। इस गिरफ्तारी पर हमारा कोई लेन देन नहीं है, पहली चीज़ को याद रखिएगा। दूसरी चीज़ उन्होंने कहा कि आपको क्या सुप्रीम कोर्ट पर जो अदलिया है उस पर आप एतमाद करती हैं, आपको ट्रस्ट है उस पर? तो उन्होंने जवाब दिया कि बिल्कुल मैं सुप्रीम कोर्ट पर ट्रस्ट करती हूं, लेकिन कुछ इंडिविजुअल्स पर जो है हमारी जानिब से सवालात रेज किए जाते हैं, हमें उन पर जो है वो ट्रस्ट नहीं है। जो भी करप्शन करेगा उसके साथ इसी तरह निपटा जाना चाहिए जिस तरह इमरान खान के साथ निपटा जा रहा था। अच्छा, तीसरी चीज़ वो ये कहती है कि हम पाकिस्तान में पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं करते, यानी कि हम इंतकामी सियासत की जो कार्रवाइयाँ हैं हम उस पर बिलीव नहीं करते, हम वैसा कुछ भी नहीं करते। और चौथी चीज़ ये उन्होंने कहा कि पाकिस्तान भर में तहरीक इंसाफ की जानिब से बड़े वायलेंट किस्म के जो है वो प्रोटेस्ट किए गए और हर चीज़ उन्होंने जला दी, गिरा दी, तोड़ दी, फोड़ दी। ये इस पूरे इंटरव्यू का जो था वो खुलासा मैंने आपके सामने रख दिया है। अच्छा, अब मैं आपको असल चीज़ के बारे में है बताने जा रहा हूँ। मुझे ये ना इंटरव्यू देखने के बाद इसहाक डार साहब याद आ गया। आपको याद होगा इसहाक डार साहब ने बड़ी हिम्मत की, बड़ी जुर्रत की और वो BBC पर जाकर बैठ के एक बड़े नामवर सहाफ़ी के सामने, गालिबन उनके शो का नाम था हार्ड टॉक, उस शो में जाकर वो बैठ गए और वहाँ पर जो उनकी ज़िल्लत हुई, हम कह सकते हैं जो उनकी सियासी ज़िल्लत हुई, वो दुनिया भर ने देखी। उनके पास किसी सवाल का जवाब नहीं था और वो बार बार उनका मुँह जो है वो खुश्क हो रहा था। तो सेम मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने भी यही किया, वो हंसती रहीं और वो टालती नहीं और वो गोल मोल जवाब देती रही। मैं पहली चीज़ आपके सामने रखता हूँ। मरियम साहिबा ये फरमाती हैं कि इस गिरफ्तारी से
ہماری حکومت کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایک چیز اور وہ یہ کہ چیخنے سے, چلانے سے, کراس ٹاک کرنے سے, غصہ کرنے سے ہر صحافی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوتا. دنیا بھر میں بڑے لوگ, بڑے صحافی, اچھے صحافی, مانے ہوئے صحافی خاموشی سے اپنے مطلب کا جو جواب حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیتے ہیں. ایسے کیا اس اسکائی نیوز کی جو اینکر ہیں, خاتون اینکر ہیں, بڑی نامور مشہور اینکر ہیں, عمران خان صاحب کا بھی انٹرویو کر چکی ہیں. انہوں نے بڑی خاموشی سے اپنے تمام جو جوابات تھے انہوں نے حاصل کر لیے. پہلی چیز یہ کہتے ہیں کہ ہمارا اس گرفتاری سے کوئی تعلق نہیں ہے. گورنمنٹ جو ہے اس کو انہوں نے بری ذمہ قرار دے دیا اس پورے معاملے کے حوالے سے جو پچھلے 3-4 دن سے پاکستان کے اندر حالات چل رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی عمران خان نے کرپشن کیا ہے اور کرپشن کی بیس پر جو پیراملٹری فورسز ہیں انہوں نے یا نیب نے ان کو گرفتار کر لیا. تو پوچھنا میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر یہ سارا قصور نیب کا ہے یا پیراملٹری فورسز کا ہے, انہوں نے چارجز پر کرپشن کے ان کو گرفتار کر لیا اور آپ بری ذمہ ہیں, آپ کا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے اس گرفتاری سے, تو آپ منڈے کے روز کیوں سپریم کورٹ کے باہر ایک بڑا احتجاج کرنے جا رہے ہیں؟ آپ کا تو کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے. پیراملٹری فورسز اور نیب نے کرپشن چارجز پر گرفتار کیا ہے, تو آپ کس چکر میں جو ہے وہ دھرنا دینے جا رہے ہیں سپریم کورٹ کے باہر؟ پہلی چیز. دوسری چیز یہ آپ نے کہا کہ عمران خان عدلیہ پر حملے کرتے ہیں اس لیے ہم ان کو گرفتار نہیں کر پا رہے تھے یا گرفتار نہیں کرنا چاہتے. ان کے کارکنان دھاوا بول دیتے ہیں سپریم کورٹ کے اوپر. ماضی کیا ہے وہ ہم سب کو معلوم ہے, تمام تر مناظر اس وقت ریکارڈ پر موجود ہیں. اس کے علاوہ ایک اور چیز, گزشتہ روز محترمہ نے سپریم کورٹ پر جو الزامات لگائے, جو سپریم کورٹ کو دھمکیاں دیں, وہ بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. کس طرح سے سپریم کورٹ کے ججز کو ڈرایا دھمکایا گیا کہ گھر جلا دیے جاتے ہیں, حملے کیے جاتے ہیں, ہم بھی نہیں چھوڑیں گے. یہ والا پہلو آپ نے اس چینل پر کیوں اس کا تذکرہ نہیں کیا؟ تو یہ آپ کی دوسری سائڈ ہے جو دنیا بخوبی جانتی ہے. تیسری چیز یہ کہ آپ نے کہا کہ نیب نے پیراملٹری فورسز کا استعمال کیا. پہلی چیز تو یہ کہ انٹیریئر منسٹری کی جانب سے درخواست کی جاتی ہے رینجرز کو, اور ان کے بلانے پر جب وہ رینجرز آتے ہیں تو پھر آپ کس منہ سے کہتے ہیں کہ آپ ایک ڈیموکریٹک پارٹی ہیں, آپ پاکستان میں جمہوریت پسند ہیں, آپ ایک طرف پیراملٹری فورسز کو دعوت دے رہی ہیں. نیب کے کہنے پر آپ کی پولیس اتنی ناکام ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو پچھلے اتنے عرصے سے پکڑ نہیں پا رہی کہ آپ کو یہاں پر یہ طاقتیں لانی پڑتی ہیں اس کے خلاف احاطہ عدالت میں استعمال کرنے کے لیے. اور تیسری چیز ناظرین یہ کہ سارا الزام یا نیب کی بات کی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے, جو کہ بڑی حیران کن بات ہے کہ نیب کام کر رہی ہے, ٹھیک کام کر رہی ہے. یہ وہی نیب ہے جس پر آپ کی پارٹی کے قائد کئی بار جو ہے وہ انگلیاں اٹھا چکے ہیں کہ یہ ادارہ تو ختم کر دینا چاہیے, یہ ادارہ لوگوں کی پگڑیاں اچھالتا ہے, اس ادارے کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, یہ انتقامی کارروائیاں کرتا ہے. انتقامی کارروائی سے مجھے یہ یاد آیا کہ آپ نے کہا پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہماری جماعت نہیں کرتی, تو کیا یہ جو 122 یا 123 سے قریب عمران خان پر کیس بنائے گئے ہیں, کیا یہ میں نے یا آپ لوگوں نے بنائے ہیں؟ نہیں, یہ کیسز بھی آپ کی گورنمنٹ نے بنائے ہیں. اور ہر روز ایک بھونڈے کیس کے اندر آپ ان کو گھیرنے کی پلاننگ کرتے ہیں, لیکن وہ پلاننگ فلاپ ہو رہی ہے, وہ پلاننگ ناکام ہو رہی ہے اور اس پر آپ کو کچھ نہیں حاصل ہو رہا. پھر آپ نے کہا کہ وائلنٹ پروٹیسٹ کیے جا رہے ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے, ملک بھر میں توڑ پھوڑ کی جا رہی ہے, عمارتیں جلائی جا رہی ہیں اور دنیا بھر میں جو ہے وہ ایسی چیزوں کو جو ہے برداشت نہیں کیا جاتا. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ اگر تو یہ پروٹیسٹ پیسفل نہیں تھا, یہ پروٹیسٹ وائلنٹ پروٹیسٹ تھا جہاں پر توڑ پھوڑ کی جا رہی تھی, آگے لگائی جا رہی تھی, عمارتیں جلائی جا رہی تھیں, گاڑیاں جلائی جا رہی تھیں, اسکول جلائے جا رہے تھے, تو آپ کی طاقتیں کہاں پہ تھیں؟ ایک شخص کو گرفتار کرنے کے لیے آپ رینجرز بلا لیتے ہیں, تو اتنا جب ملک میں دنگا فساد چل رہا تھا تو آپ نے کیوں ان کی مدد نہیں لی؟ آپ کی پولیس کہاں پر تھی؟ ہم نے فیلڈ پر رپورٹ کیا, پورا معاملہ دیکھا, وہاں پر ہمیں کہیں پولیس نظر نہیں ہے ان کے خلاف کوئی ان کو روکتی ہوئی. دنیا بھر میں پیسفل پروٹیسٹ ہوتا ہے ناظرین, لیکن اگر پیسفل پروٹیسٹ دنیا بھر میں وائلنٹ ہو جائے اور اگر وہ جلاؤ گھراؤ تک پہنچ جائے تو سیکیورٹی فورسز کا کام ہوتا ہے کہ ڈیفینیٹلی حرکت میں ان کو ہر حال میں روکا جائے سینسٹیو ایریاز کے پاس پہنچنے سے پہلے. اس پر مجھے کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو ناظرین یہ چھوٹا سا خلاصہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ اسکائی نیوز جیسے بڑے نام پر بیٹھنے کے لیے آپ کو بھرپور قسم کی اچھی میڈیا ٹریننگ کرنی چاہیے, اچھی تیاری کرنی چاہیے, اور پھر وہاں پر آ کر آپ کو پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا چاہیے, کیونکہ انٹرنیشنل میڈیا پر یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کی جو انفارمیشن منسٹر ہیں انہوں نے اس طرح کے سٹیٹمنٹس دیے اور خاموشی سے 3 منٹ کے اندر ڈسٹروائے کر دیا گیا ان کے بیانیے کو. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے. آپ کی اسکرین پر آپ کو تمام مناظر جو ہے خبروں کے تراشے جو ہیں وہ نظر آ رہے ہوں گے. خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.